पुलिस के हमारे नौजवान जो है वो शहीद हुए, 404 आदमी जख्मी हुए। और अब जब ये हुकूमत का जब से मैंने चार्ज संभाला और डीएसपी शहीद हुआ, उसमें पुलिस लोग शहीद हुए, इंस्पेक्टर वर्सक रोड पे शहीद हुआ, बनू में सीटीडी पे हमला हुआ, किसी भी फौज की और शहीद के जनाजे में वज़ीर आला का घर आज जहां हम बैठे हैं और पुलिस लेन ये 1 फरलांग का फासला है, नहीं आए। तो मेरे मोहतरम इमरान खान साहब, हम सियासत भी करते रहेंगे, आर्टिकल 6 की बात भी करते रहो, लेकिन सच के साथ। आपने तो कौम जानती है, वे उसको इल्म है कि आपने कौमी असम्बली से इस्तीफे दिए, 6 महीने से ज्यादा अरसा सड़कों पे फिर के इस्तीफा मंजूर करो। चूंकि सीजनल पॉलिटिशियन है कौमी असम्बली में बैठे हुए, तो उन्होंने कहा यार ये हर वक्त फिर यू टर्न ले लेते तो ज़रा खैर है, आओ जी आओ जी आओ जी, वापस आओ वापस आओ। नहीं जी, वो आप इस्तीफा मंजूर करने से 4 दिन पहले देखे कहते हम सुप्रीम कोर्ट जाते हैं कि क्यों इस्तीफा मंजूर नहीं करते। 4 दिन पहले देखे, जब इस्तीफा मंजूर हो गए तो धरने देने लगे कि आपने हमारा इस्तीफा क्यों मंजूर किया। देखो ये मुल्क है, हम मुल्क चलाते हैं। अगर मुल्क, एक तो ये है कि आपने कसम खा रखी है कि इस पाकिस्तान की तरक्की, इसकी खुशहाली, इसको सही सिमत में ले जाना के लिए मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। तो फिर पाकिस्तान के अवाम फैसला करेंगे, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी फैसला करेगी, पाकिस्तान के हर मकातब फिक्र फैसला करेगी। और फिर ये बात कि आप बरह रास्त चौकों में, सड़कों में फोर्सेस को टारगेट बनाते हो, यानी कौम के ज़हनों में फोर्सेस के खिलाफ एक नफरत बरते हो। और फिर पुलिस जिसने पिछले 1 साल से और खासकर 4 महीनों से जो पे दर पे शहादतें दे रही है, पाकिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम उस पर फख्र करती है, उस शहादतों पे भी सियासत शुरू कर ली। आपसे मैं पूछता हूं कि कोई डिपार्टमेंट, उसके लोग निकले और एक दूसरे फोर्स के खिलाफ ज़हन में कुछ खदशात डाले, तो क्या आप बताओ बेतौर पाकिस्तानी ये इस मुल्क का तरक्की, इसकी सालमियत और इसकी यकजहती, इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़तरनाक है या नहीं? आपका भी फ़र्ज़ बनता है, हर शहरी का फ़र्ज़ बनता है। इलेक्शन होंगे, वही इलेक्शन आप मुझे भी करते हो। भाई हमने, जब तुम वजीर आजम थे और आपकी यहां हुकूमत थी, ये पूरा शहर आपने हारा। इस पेशावर के 7 मेयर में 6 मेयर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दीगर जमातें जीती, और शहर से जाके दरा खैबर के नजदीक आपने 1 मेयर का इलेक्शन जीता जब आपकी हुकूमत थी। हम उसमें नहीं जाते, इलेक्शन होंगे और मजीद भी होंगे, लेकिन इस वक्त ज़रूरत किस चीज़ की है? मैं आपको कहता हूँ कि इस वक्त ज़रूरत यह है कि रियासत ख़तरे में है, रियासत को मुश्किलात है, रियासत को मुश्किलात से निकालने के लिए वही फार्मूला अपनाया जाए जो 2013 में आप इस्लामाबाद के सड़कों पे बैठे थे और असम्बली के तोड़ने की बातें कर रहे थे। जब एपीएस का वाक़या हुआ तो उस पर सारे एक मेज में बैठ गए। जब एक मेज में बैठ गए तो ठीक है, हर सियासी जमात का अपना एक मंशूर और एक सोच और एक पॉलिसी है, वो पॉलिसी सबने बयान की और फिर एक पॉलिसी बनी। आज भी मुल्क ये तकाजा कर रहा है, ये जो 100 लाशें उठी
اور جس جگہ سے اٹھی اس میں مدد کرنا ہر پاکستانی کا فرض ہے کہ یہ کیوں ہوا. تو اس کے لیے بھی اے پی ایس جیسے کانفرنس کی ضرورت ہے. اور دوسرا میں نے الیکشن کمیشن کو میں آج بھی کہتا ہوں اور میں نے 2 مہینے پہلے بھی کہا تھا, اس وقت یہ حالات نہیں تھے کہ بھائی جب آپ الیکشن کرتے ہو تو آپ سٹیک ہولڈر کو اعتماد میں لو, کیونکہ پنجاب میں ڈسکا میں جو الیکشن تھا اس کے پریزیڈنگ آفیسر 3 دن بعد بازیاب ہوئے. اس وقت وزیر اعظم عمران خان تھے اور پنجاب کی حکومت بھی ان کی تھی. اور میں تمام قبائلی علاقے کے لوگوں سے ملا اور آپ کے سامنے ہے ہزاروں لوگوں سے ملا ہوں. مجھے یہ بتایا جائے کہ ایک ڈپارٹمنٹ کی آپ ڈپٹی لگاتے ہیں اساتذہ کی, پولیس کی, کہ جو وزیرستان کے اسکول میں آپ الیکشن کرو گے, بیلٹ پیپر لے جاؤ گے. جب ڈسکا سے بیلٹ پیپر اسلام آباد نہیں پہنچ سکتے ہیں, وزیرستان سے پشاور پہنچ جائیں گے. تو کیا اس کے لیے مشاورت ضروری نہیں؟ میرا یہ آئینی حق نہیں ہے کہ ٹھیک ہو سکتا ہے میری رائے غلط ہو. میں نے تو ان پر یہ نہیں کہا کہ میرے رائے کو آپ قانون بنا کے اس پہ امپلیمنٹ کرو. الیکشن کمیشن آزاد ہے, ایک آئینی ادارہ ہے, وہ آ کے آئی جی صاحبان سے دیگر اداروں سے بات کرے اور بیک کرے میں جنبش کہے کہ نہیں یہ غلط ہے, بات ختم. اس کا حکم پھر سب مانیں گے الیکشن کمیشن کا. لیکن یہ جو الیکشن ہوئی اور آپ نے اسمبلیاں توڑی, جب اتنی جلدی کر رہے تھے, اب ذرا صبر کرو, اس جنازوں کو کندھے دے دو, جا کے ان کی تعزیت کر لو, یہ ماحول جو ہے اس کو ٹھنڈا کر لو, اور الیکشن 90 دن کے بجائے 70 دن میں کرو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. اور یا ایسے کرو جو آپ نے ٹائیگر فورس بنائی ہے اس کو بیچ دو وزیرستان, وانا, کورم ایجنسی, باجوڑ, مومن ایجنسی, وہ اسکول اس کے حوالے کرو کہ یہ ٹائیگر فورس جو ہے یہ سنبھالیں گے. دیکھو یہ ملک ہے اسلامی دنیا کا سب سے بڑا اور مضبوط ایٹمی قوت ہے. اس کو اس طرح انارکی میں پھینکنے کے لیے اور اس طرح فورسز کے خلاف بات کرنے اور اس طرح فورسز کو اپنے درمیان لڑانے اور قوم میں مایوسی پھیلانے اور ملک میں ہر وقت کہ یہ دیوالیہ ہو رہا ہے, دیوالیہ ہو رہا ہے, یہ لوگ سوچے کہ کیا کر رہا ہے, کیا ایجنڈا ہے. یا تو پھر صاحب کہہ دو کہ میرا یہ ایجنڈا ہے کہ میں پاکستان کی ترقی نہیں چاہتا ہوں, ورنہ آپ یہ بتائیں کہ سب کچھ کس نے کیا. ہم وہ باتیں نہیں کرتے. یہ صبح جب آپ کے حوالے ہو رہا تھا 78 ارب روپے قرض دار تھا, جب آپ چھوڑ رہے ہیں تو 900 سے زیادہ ارب قرض دار ہو کے رہ گیا. لیکن یہ سیاسی لوگ باتیں کریں گے. ہم انشاءاللہ تعالی آپ کو بھی تحفظ دیں گے, ادھر آئیں گے, آپ ہمارے مہمان ہوں گے. میں نے اس وقت بھی بیان دیا تھا جب آپ کی حکومت تھی, جب بھی عمران خان آئے گا ہمارا مہمان ہوگا. یہ ہماری روایات اور پشتون ولی ہے. اور آپ کا چیف منسٹر میرے لان میں ہیلی کاپٹر سے اترتا تھا اور 9 سیکنڈ کا فاصلہ ہے, مجھے مبارکباد دینے کے لیے نہیں آتا تھا. یعنی دشمنیوں کو تقویت دینے کے لیے. اور پھر ایسا ماشاء اللہ کہ کسی بھی کوئی ایک بندہ کہہ دے ووٹر, ایم پی اے, ایم این اے, منسٹر فون نہیں کر سکتے. اور باہر مجھے کہتے فون ٹیپ ہوتے پھر ہمیں ٹکٹ نہیں دے گا. میں ریکارڈ پہ کہتا ہوں سیاست اس طرح دشمنی کا نام نہیں. سیاست میں ہم ایک دوسرے سے ملیں گے اور ایک دوسرے سے بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. میں آپ بھائیوں کی وساطت سے آپ کو بھی ریکویسٹ کرتا ہوں, اس وقت ریاست بہت بڑے بحران میں ہے. آپ نے بھی اس چیز کو پروموشن دینی ہے کہ یکجہتی ہو, یہ فرقہ واریت کا خاتمہ ہو. یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے خلاف
اس طرح بات کرنی ہے کہ ہم دشمنوں کو دوست بنائے اور ہماری جو معاشی حالت ہے اس سے بہتر ہو. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں.